بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیر وافیت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج الحمدللہ سے آپ دوستوں کے دعاؤں کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم اور فضل کے ساتھ جمعرات کی آفر دینے والے میرے بھائی آپ کو آج بہت ہی پیاری اور سستی لاٹ ہوگی۔ جو خوش نصیب بھائی ہوگا انشاءاللہ سے اس لاٹ سے فائدہ اٹھائے گا۔ میرے بھائی، آج آپ کو ابلگ پرنٹ کے اندر جانور دکھائے جا رہے ہیں، سارے کے سارے خوبصورت اور وی آئی پی جانور۔ تو دوستو، الحمدللہ سے یہ وہ بریڈ ہے، الحمدللہ سے پورے پاکستان میں چلنے والی بریڈ ہے۔ اس کے اندر دو بکرے ہیں اور الحمدللہ سے باقی جو ہے نا یہ بکریاں ٹوٹل کتنی ہیں یہ الحمدللہ سے آپ کو بتا دیتے ہیں۔ یہ ٹوٹل جو ہے نا الحمدللہ سے 20 جانوروں کی لاٹ ہے، 18 بکریاں، 2 بکرے اس کے اندر۔ ان کی اگر عمر کے حوالے سے بات کی جائے میرے پیارے بھائی، الحمدللہ سے 5 ماہ سے لے کے 6-6 ماہ کے ماشاءاللہ سے یہ جانور ہیں اور بالکل ہی زبردست اور اوٹ کلاس چیزیں ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، اس کے اندر ابلگ، بیتل، شیرا پرنٹ اور مکھی چینی کمانڈو نسل کی، اس کے اندر ایک آدھ راجن پوری ہے، باقی سارے کے سارے کلر والے جانور ہیں۔ 2 بریڈر ہیں اس کے اندر اور 18 بکریاں ہیں۔ جو خوش نصیب بھائی ہوگا 20 جانوروں سے فائدہ اٹھائے گا۔ اور میرے بھائی، ریٹ کون سا دینے والا ہوں، نہ 25 ہے، نہ 28 ہے، نہ 24 ہے، نہ 22 ہے، نہ 21 ہے، بالکل ہی مناسب ریٹ دوں گا۔ جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا انشاءاللہ سے اس لاٹ سے فائدہ اٹھائے گا۔ الحمدللہ سے دوستو، یہ دودھ کے حساب سے بات کی جائے 2-2 لیٹر 3-3 لیٹر دودھ بھی دیتی ہیں اور بچے بھی دیتی ہیں ماشاءاللہ سے۔ یہ بکریاں ابھی 1 سے 1.5 مہینے کے اندر کراس ہونا شروع کر دیں گی الحمدللہ سے۔ آپ لوگ یہ دیکھیں آپ کو کتنا زیادہ اس کے اندر فائدہ ہوگا، آپ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اور ایک سستی پرائز ہے اس کے اندر، بلیک بیتل والے جانور بھی میں نے ایڈ کر کے دیے ہیں، ہر نسل اس کے اندر ایڈ ہے۔ صرف راجن پوری صرف ایک آدھ دانہ ہے، باقی سارے کے سارے کلر والے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو اور بھی مال چاہیے، مال ہمارے پاس اور بھی بہت سارا کھڑا ہوا، ادھر راجن پوری بکرے کھڑے ہیں، کلر والا مال اور بھی بہت ہے۔ الحمدللہ سے یہ 20 جانور ایک سیمپل کے طور پہ آپ کے لیے نکالیں تاکہ آپ لوگ الحمدللہ سے اس لاٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ اور ریٹ کون سا دینے والا ہوں یہ آپ لوگ ریٹ سن لیں، ریٹ بالکل ہی مناسب دوں گا۔ آج الحمدللہ سے ایک سستی آفر ہوگی، کل ہم نے 14 اگست کی بھی آفر لگائی تھی، منڈی میں بھی آپ کو وزٹ کرایا تھا، لیکن آج الحمدللہ سے ایک آپ کو اور سستی آفر دیتے ہیں مناسب ریٹ والی۔ جو خوش نصیب میرا بھائی ہوگا نا انشاءاللہ سے اس لاٹ سے فائدہ اٹھائے گا۔ اور ریٹ کون سا دینے والوں یہ آپ لوگ سن لیں، تو ریٹ میرے بھائی آپ کو مناسب دوں گا۔ اور الحمدللہ سے اس کے علاوہ اگر آپ کو یہ جانور کارگو پہ چاہیے، کارگو پہ مل جائیں گے۔ اگر آپ لوگ خود آنا چاہیں گے یہاں پہ، تو آپ لوگ خود بھی یہاں پہ آ کے وزٹ کر سکتے ہیں۔ مال لینا یا نہ لینا ایک نصیب کی بات ہے میرے بھائی، ریٹ لازمی سنیں ہمارا، اور بھی گوٹ فارم والوں کا آپ لوگ ریٹ سنتے ہیں، ہمارا بھی ریٹ سنیں، انشاءاللہ سے آپ کو مزہ آئے گا۔ آج نہ 25 ہے، نہ 28 ہے، نہ 22 ہے، نہ 20 ہے، یہ میرے پیارے بھائی 19,000 کے حساب سے آپ کو کارگو بھی فری ملے گی۔ جو خوش نصیب میرا بھائی ہوگا انشاءاللہ سے 20 جانوروں سے فائدہ اٹھائے گا۔ اور جلدی رابطہ کریں اور انشاءاللہ سے یہ لاٹ اپنے نام کریں، جلدی جلدی رابطہ کریں۔ نمبر میرا لکھ لیں، 0331-4739700 والے پہ رابطہ کریں، 1-0314-687-1179 والے پہ رابطہ کریں۔ الحمدللہ سے دوستو، میں آپ کے لیے ایک اسپیشل لاٹ لے کر آیا ہوں، مناسب ریٹ والی لاٹ ہے، اور الحمدللہ سے یہ غریب امیر دونوں لے سکتے ہیں۔ الحمدللہ سے کتنے میں لاٹ بنتی ہے یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں بھائی، یہ 3,80,000 روپے کا پیکیج ہے۔ جو خوش نصیب بھائی ہوگا کارگو بھی اس کے اندر آپ کو فری ملے گی، ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی، یہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں الحمدللہ سے۔ الحمدللہ سے جلدی سے رابطہ کریں اور یہ لاٹ اپنے نام کریں، صرف اور صرف آپ کو یہ لاٹ شاہدیو گوڈ فارم پر ملے گی۔ اور یہ خوش نصیب میرے بھائی ہوں گے انشاءاللہ سے اس لاٹ سے فائدہ اٹھائیں گے۔ یہ میرے بھائی آپ کو گوشت کے بھی ریٹ سے کم مال ریٹ پہ دے رہا ہوں الحمدللہ سے۔ آپ لوگ دیکھیں ان کا زندہ وزن کم سے کم 20 کے جی، 25 کے جی، 22 کے جی، 18 کے جی والے بھی ہیں، لیکن میرے بھائی یہ گوڈ فارمنگ والا مال ہے، یہ آپ دوستوں کے لیے سستا پیکیج لے کر آئے ہیں۔ تو جلدی جلدی رابطہ کریں انشاءاللہ سے اس لاٹ سے فائدہ اٹھائیں۔ مال لینا یا نہ لینا دوبارہ آپ کو کہہ رہا ہوں، ایک نصیب کی بات ہوتی ہے۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، انشاءاللہ سے ہم آپ کے لیے مزید اچھی اچھی اور نیو ویڈیو لے کر آتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو قربانی کے بکرے چاہیے، کلر والے چاہیے، وہ بھی آپ کو مل جائیں گے۔ مکھی چینی بکریاں چاہیے، وہ بھی آپ کو مل جائیں گی۔ تو الحمدللہ سے دوستو، آپ لوگ پاکستان میں ہر گوڈ فارمر کی ویڈیو دیکھتے ہیں، ڈیرا غازی خان میں بھی ہیں بہت سارے گوڈ فارمر، آپ ان کے بھی ویڈیو دیکھتے ہیں، لیکن ہم آپ کو ایک مناسب ریٹ دے رہے ہیں، کارگو کی سروس بھی آپ کو فری دے رہے ہیں۔ اگر آپ لوگ یہیں پہ بھی آپ لوگ آنا چاہیں، یہ مال ادھر آ کے دیکھیں، آپ ٹوکن وغیرہ کروا سکتے ہیں، آپ لوگ آ سکتے ہیں، کیونکہ میرے بھائی آپ لوگ یہ دیکھیں، ہم لوگ آپ کو منڈی کا بھی وزٹ، یہ آپ لوگ جانور دیکھ لیں میرے بھائی، سارے کے سارے خوبصورت جانور ہیں اور الحمدللہ سے آپ کے لیے لاٹ نکالتے ہیں۔ میرے بھائی ہم تو الحمدللہ سے ادھر آپ دوستوں کی خدمت میں کھڑے ہیں، ہم کہتے ہیں آپ کو اچھی چیز ملے اور آپ لوگ اچھی چیز سے فائدہ اٹھائیں۔
क्योंकि ये वो ब्रीड है, ये पूरे पाकिस्तान में चलने वाली ब्रीड है। गर्मी हो, सर्दी हो, पहाड़ी का इलाका हो, सब्ज़े का इलाका हो, जहाँ पर भी आप लोग इस ब्रीड को रखना चाहें ये ब्रीड वहाँ पे चल जाती है। इसके अलावा मक्खी चीनी भी लेंगे वो भी आपको मिल जाएगी, अगर राजनपुरी माल लेते हैं वो भी आपको मिल जाएगा। ये कलर वाले बकरे भी खड़े हैं अल्हम्दुलिल्लाह से हमारे पास, वो भी आपको मिल जाएंगे। तो ये सौदा नसीब का होता है, इंशाल्लाह से आपके लिए निकाल के लाएँ ये चीज़ें और जल्दी रब्ता करें। नंबर आपको दोबारा भी बता देता हूँ, 0314-687-1179 वाले पर रब्ता करें और इंशाल्लाह से ये लाट आपको 3,80,000 रुपये में वेद पहुँच मिलेगी पूरे पाकिस्तान के अंदर। अगर आप लोग स्पेशल गाड़ी करवाएंगे तो स्पेशल का जो होगा वो आधा खर्चा आप देंगे, आधा हम देंगे, ठीक है मेरे प्यारे भाई। तो वीडियो के एंड में आप दोस्तों से एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है, आपने हमारे यूट्यूब चैनल शाहदेव गोट फार्म को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना है। माल और भी बहुत खड़ा हुआ अल्हम्दुलिल्लाह से, ये हमने 100 जानवरों में से 20 जानवर निकालें आपके लिए, ताकि आप लोग जल्दी से इस लाट से फ़ायदा उठाएं और ख़ुद भी कमाएं और अपने किसी दोस्तों को भी अल्हम्दुलिल्लाह से इस चीज़ से फ़ायदा उठाएं। जो लोग 10-10 लाख, 12-12 लाख, 15-15 लाख, 20-20 लाख रुपए बाहर लगा के जाते हैं, 3,80,000 रुपए का पैकेज है। यही बकरियां जब दो दो तीन तीन बच्चे दे देंगी ना, तो मेरे भाई आप लोग ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह से नॉर्मली बकरियाँ बेचें 70-80-60-65 की आराम से बेच सकते हैं। अब इनके बच्चे बेचते जाएँ आप, फिर इनको खुद तैयार करते जाएँ, ठीक है मेरे प्यारे भाई। तो थोड़ा सा मज़ीद जानवर आपको चला फिरा के दिखाता हूँ, फिर वीडियो कैंड कर चलाइए हमने जोरदार, ये आप लोग चेक कर सकते हैं। आमंड आमंड सार, ये देखिए मेरे भाई, सारी के सारे वीआईपी हैं और हेल्दी जानवर हैं। इसके अंदर कोई जानवर बीमार होगा वो हमारा होगा, कोई नुक्स वाला होगा वो भी हमारा होगा, ठीक है मेरे प्यारे भाई। इसके अलावा अगर आप कहते हैं कि शाहदेव भी 20 जानवर हैं, हमें 20 जानवर इसके अंदर मज़ीद ऐड करके दो, वो भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है मेरे प्यारे भाई। माल हमारे पास हर वक्त मौजूद होता है, जितना माल आपको चाहिए आपको उतनी ही तादाद के अंदर मिलेगा। थैंक यू प्यारे भाई, अल्लाह हाफिज़।